بڑی حقیقت ہے. میں دشا سے بہت کیا بہت پیار کرتا ہوں ایز اے فرینڈ. سو یا اٹ واز فن, شی از ویری فن ٹو ورک ود. ہم ایک دوسرے کے ساتھ بہت کمفرٹیبل ہے سیٹ پہ, اینڈ آئی تھنک وی ہیو ڈن وی ورک ویری ہارڈ. سو وی آر مور اسٹریسڈ اباؤٹ دا ورک دین یو نو ایکچولی ہیونگ فن. وی جسٹ وانٹڈ ٹو ڈو گڈ ورک فار ایوری بڈی.